اگلے ٹک تے انا بھی کہ تسی تیار رہنا میں پھر پڑھن لگا میں جہاں میں آنا نصیب ہوں میرا پیر مولا حسین میں جہاں میں آنا نصیب ہوں بطول کے
فقط انہیں کا رقیب ہوں میرا پیر مولا حسین عمران بھائی واللہ باللہ میں سٹیج تے کھڑا مندر سے میں شیر سے تیرے واسطے گفٹ لے گیا 5 سیکنڈ ہاتھ اٹھانے 5 منٹ نہیں اگر اس شیر دی زیادہ تسی آؤ تو پھر ہاتھ اٹھانا اگر نہ ہو تو پھر رہن دینا وہ شیر کھڑا ہے جنوں بھائی تو لے جاؤ اور اللہ شیر دے صدقہ تیری امی جان نو مکمل صحتیابی عطا فرمائے تو جو چاہو گے کلا ہائے اگر بن دے ہن تے پھر کھڑے کرنا میری ماں کنیز بطول ہے جڑے ہاتھ رہ گئے او میں نہیں پتہ کیوں رہ گئے میری ماں کنیز بطول ہے والد غلام رسول ہے Peace.